الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک عظیم وظیفہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے صبح کو 10 بار یہ وظیفہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، له الملک ولہ الحمد، یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. اللہ تعالیٰ صبح سے شام تک اس کی حفاظت کے لیے مسلح فرشتے بھیجے گا جو شیطان سے اس کی حفاظت کریں گے. اس کے لیے اجر و ثواب واجب کر دینے والی 10 نیکیاں لکھی جائیں گی. اس کے لیے 10 خطرناک قسم کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اور اسے 10 مسلمان غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، اور اس دن اس کا اس عمل سے زیادہ اجر والا عمل نہ ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی اس پر عمل کرنے کی